अब पूछो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अहले सुन्नत वल जमात है कौन सी जमात हो? कि आप तो कह रहे हैं कि 72 फिरका बनी इसराइल के अंदर बना था, मेरी उम्मत के अंदर 73 फिरका होगा। समझ आ गई है? मेरी उम्मत के अंदर एक बढ़ जाएगा और उनमें से एक फिरका जो होगा वो जन्नत के अंदर जाएगा, बाकी तमाम के तमाम कहाँ जाएंगे? जहन्नम के अंदर जाएंगे। पूछने वालों ने पूछा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो टोला आप बता रहे हैं, जो ग्रोह आप बता रहे हैं, जो जमात आप बता रहे हैं, वो कौन सी जमात होगी जो जन्नत में जाएगी? फरमाया हदीस पाक के अल्फाज, मा अना अलैहि व अस्हाबी, जिस पर मैं हूं और मेरे सहाबा हैं, जिस पर मैं हूं और मेरे सहाबा हैं। तो बात किनकी होगी? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। तो अब हम क्या हैं? अहले सुन्नत वल जमात। हर बंदा अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात कहता है, लेकिन अमल से पता चलता है कि कौन अहले सुन्नत वल जमात है। अब बताओ, क्यों काजी साहब सही बोल रहा हूँ नहीं? अच्छा, अब बताएं कि जनाब कि हदीस पाक के अंदर ये अल्फाज आ गए हैं कि जनाब ये सलाम सहाबी रसूल बुखारी शरीफ की रिवायत के तहत पूछ रहे हैं पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से और वो बता रहे हैं। तो अब इस पर जो अमल करेगा वो क्या हुआ? अहले सुन्नत। और फिर सहाबा पूछ रहे हैं, सहाबा उस पर अमल कर रहे हैं, तो ये क्या? वल जमात। ये क्या हुआ? वल जमात। इसलिए कि नबी ने बताया, सहाबा ने अमल किया, पूछकर अमल किया। तो अब नबी ने बता दिया, अब नबी की बात को अगर हम नऊजुबिल्लाह ठुकराएंगे तो हमारा फिर किन फिरकों में शुमार होगा? फिर तो हमारा किन फिरकों में शुमार होगा? दे नबी की बात को ठुकराना। अब वो अलग बात है, एक बंदा नात शरीफ पढ़ता है, अल्लाह की नबी की तारीफ करता है, अल्लाह सबको नसीब फरमा दे, लेकिन जहां पे इस सलाम का दर्जा मौजूद है वहां पे और सलाम पढ़े तो जा सकते हैं, लेकिन इसका दर्जा उनको नहीं दिया जा सकता। इसका दर्जा, अगर इसका दर्जा कुछ कम होता तो अल्लाह नमाज के अंदर इसको जरूरी ना कराता। सोचने की बात है, नमाज में वो बातें मौजूद हैं कि एक एक बात पर अगर आप गौर करेंगे और उसको सोचेंगे तो आपको मालूम होगा, आपका दिल गवाही देगा कि ये अल्लाह के साथ में बातें कर रहा हूं, अल्लाह की जात के साथ बातें कर रहा हूं। तो अब सिलसिला आगे बढ़ाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 3 तोहफे जो आपने अल्लाह की जात अक़दस के सामने पेश किए, पिछले जो मैं बता दिया था, वो 3 कौन कौन से थे? अत्तहियातु लिल्लाह, या अल्लाह मेरी कौली इबादतें, कौली इबादतें, मेरी ज़बानी इबादतें सब की सब किसके लिए है? तेरे लिए। वस्सलवातो, और मेरी बदनी इबादतें भी सब की सब तेरे लिए। वत्तय्यिबातो, मेरी माली इबादतें भी सब की सब तेरे लिए है। तो सिलसिला खत्म हो गया। यहाँ पे तौहीद बयान हो गई। किसी को तो तौहीद कहते हैं, किसी को तौहीद कहते हैं। मैं उस साथियों से ये कह रहा था, जनाब हर जगह हर मकाम पर, आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना है, हर मकाम पर पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत बयान होती है कि नहीं होती? हर मकाम पर, और होती रहेगी हर मकाम पर। लेकिन जिसने उस सीरत वाले को पैदा किया उसकी तारीफ क्यों नहीं की जाती? कभी सोचा है आपने? कभी सोचा है आपने कि जिसने उस सीरत वाले को, उस सूरत वाले को पैदा किया और ये चीजें अनायत फरमाई, उसकी तारीफ तो पहले है, बाद में किसकी तारीफ है? जनाब हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा की।
تو سب سے پہلے تعریف کے لائق کون سی ذات ہے؟ اللہ کی ذات ہے۔ اللہ کی تعریف ہوگی تو نبی کی تعریف ہوگی، نبی کی تعریف نہیں ہوگی تو پھر وہ کامل مکمل نہیں ہوگا۔ من یطع اللہ والرسول، اطیع اللہ والرسول، اطیع اللہ و اطیع الرسول، کہ پہلے اطاعت کس کی کرو؟ اللہ کی کرو، پھر کرو کس کی؟ باتیں سمجھنے کی ہے، اللہ میں سمجھ نصیب فرمائے۔ اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ تو یہاں سے قیاس کریں کہ اللہ کی ذات اقدس کی تعریف کرو اور پھر جناب حضرت محمد رسول اللہ کی تعریف کرو صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ان کی تعریف کرو۔ تو اب آپ علیہ السلام جو تعریف کر رہے ہیں اللہ کی، وہ تعریف اعلیٰ ہے یا میری تعریف اعلیٰ ہوگی، یا آپ کی اعلیٰ ہوگی، یا کسی اور بندے کی اعلیٰ ہوگی؟ جو تعریف میرا پاک نبی کرے اللہ کی، پوری خلقت کے اندر وہ تعریف کوئی کر نہیں سکتا، پوری خلقت کے اندر وہ کوئی تعریف ہو اس طرح کر نہیں سکتا۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی تعریف کر رہے ہیں، اللہ کی پاکیوں کو بیان کر رہے ہیں، اللہ کی صفات کو، اللہ کی الوہیت کو، اللہ پاک کی ذات اقدس کی بڑھائی کو سامنے رکھ کر یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ یا اللہ میرے پاس اور تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ 3 تحفے لے کے آیا ہوں۔ تو جو نبی ان 3 تحفوں پہ عمل کرے تو امت کا کیا خیال ہے؟ حق نہیں بنتا کہ ان 3 تحفوں کا حق صرف خدا ہی کو دے؟ دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے؟ ان 3 تحفوں کا حق صرف خدا ہی کی ذات کو دے۔ جو نبی یہ تعریف کرے کہ یا اللہ تیری ذات بہت ہی اعلیٰ، تیری ذات بہت بڑی، تو احکم الحاکمین ہے، قدرتوں والا ہے، کہ اسی بدن کے ساتھ اور اسی روح کے ساتھ جس کے ساتھ میں مکہ کی دھرتی پہ پھر رہا تھا اور وہاں پہ میں اپنے بسترے پہ آرام کر رہا تھا، تو نے مجھے 7 آسمان پار کروائے اور اپنی ذات اقدس کے سامنے آ کر کھڑا کر دیا۔ تو اب میں یہ تعریف تیری کرتا ہوں کہ التحیات للہ، میری زبان کی کوئی بھی عبادت ہے وہ تیرے سوا کسی غیر کی نہیں ہوگی، صرف اور صرف تیری ہوگی، صرف اور صرف۔ اور پھر میری جو بدنی عبادت کی ہوگی، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں کسی کے سامنے ادھر سر جھکاؤں ادھر سر جھکاؤں، نہیں، والصلوات، میری بدنی عبادت تیرے لیے کیونکہ تیری ذات بہت اونچی ہے۔ والطیبات، اگر میرے پاس کہیں سے مال آئے گا، میرے پاس جو بھی مال موجود ہوگا، کبھی کبھی تو ایسا ہوگا میں مصلی پہ کھڑا ہوگا، نماز پڑھانے کی تیاری ہوتی ہوگی، لیکن میں نماز کو چھوڑ کر اپنے گھر چلا جاؤں گا، اور جو سونے کی ڈلی میرے پاس پڑی ہوگی تیری رضا کے واسطے، اس کو بھی تیرے راستے میں قربان کروں گا، اس کو بھی دے دوں گا، میں تو اپنے پاس کچھ بھی نہیں چھوڑوں گا، لیکن ہوگی کس کے لیے؟ للہ، یا اللہ صرف اور صرف تیرے لیے۔ تو امت کا بھی حق بنتا ہے، میرا اور آپ کا بھی حق بنتا ہے کہ ہماری زبانی عبادت ہو تو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ صرف یہ نہیں کہ نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، باقی چیزوں میں بھی دیکھیں، تکلیف میں دیکھیں، پریشانیوں میں دیکھیں۔ آیات کریمات جو میں نے تلاوت فرمائی اسی کے اندر اللہ اس کا ذکر فرماتے ہیں۔ تو وہ ساری چیزیں ہم قولی عبادت یعنی ہماری زبانی عبادت، چاہے وہ دعا کی شکل میں ہو، چاہے وہ پریشانی کی شکل میں ہو، چاہے وہ تکلیف کی شکل میں ہو، چاہے وہ کسی صورت میں ہو، وہ کس سے مانگیں؟ اللہ سے مانگیں۔ اور جب عبادت بدنی کا وقت آ جائے تو کس کے لیے نیت کی جائے؟ صرف اور صرف اللہ کے لیے نیت کی جائے۔ اور جب عبادت مالی کا وقت آ جائے، اس لیے کہ اب چونکہ زکوٰۃ کا جو ہے بارے میں بھی لوگ پوچھتے رہتے ہیں
خاص طور پہ رمضان المبارک کے اندر